جناب علی نے جڑا مولا علی بادشاہ نے شکریہ ادا کیتا ہے نا اللہ دا او جڑا مشاں تیری عطا خیر کا ممنون ہے علی تو نے میرے کردار کا شکر ہے تو نے میرے حسین کو عباس دے دیا لفظ لکھتا ہو تو احساس لکھا جاتا پانی لکھتا ہو جو میں پیاس لکھا جاتا ہے میرے واقف ہے یوں قلم میرا میں وفا لکھتا ہوں عباس لکھا جاتا عشق عباس جو ایک بار اثر کرتا ہے پھر لہو بن کے وہ نسلوں میں سفر کرتا میں تو پرچم کو سناتا ہوں مصیبت اپنی کون عباس تو نا جان خبر کرتا پنجا بارا Thank you.
Oh,
अच्छा तुझी जो मैं महफिल शुरू हुई है।